سے پوچھتی ہیں اگر بچے تلاوت کر رہے ہیں اور بیچ میں سجدہ والی آیت آ جائے اور بچے بار بار وہی سبق دہراتے ہیں تو اس طرح سجدہ تلاوت کتنی دفعہ واجب ہوتا ہے؟ جی اگر مکان ایک ہی ہے اور جو آیت بار بار دہرائی جا رہی ہے وہ بھی ایک ہے تو صورت میں ایک ہی سجدہ تلاوت واجب ہوگا۔ صحیح، بہت